پیش خدمت ہے شہرنامہ آواز۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پڑوسی ملک پاکستان کا نام لیے بغیر آج کہا کہ ہندوستان اپنی خود مختاری، عزت اور وقار کے ساتھ کبھی کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا اور دہشت گردی کا منہ توڑ جواب بھی دیا جائے گا۔ مودی نے اتوار کو آکاشوانی پر نشر ہونے والے اپنے ماہانہ من کی بات پروگرام کے 48ویں ایڈیشن میں ملک سے خطاب کرتے ہوئے فوج کے جوانوں کی تعریف کی۔ سرجیکل اسٹرائک کی سالگرہ پر منائے گئے پراکرم پرو کا ذکر کرتے ہوئے مودی نے کہا کہ اب یہ طے ہو چکا ہے کہ ہمارے فوجی ان سب کو منہ توڑ جواب دیں گے جو ہمارے ملک میں بدامنی پھیلائیں گے اور ترقی میں رکاوٹ پیدا کریں گے۔ ہم امن میں یقین رکھتے ہیں اور اسے فروغ دینے کے لیے پرعزم ہیں، لیکن عزت و احترام سے سمجھوتا کر کے اور ملک کی خود مختاری کی قیمت پر قطعی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ شاید ہی کوئی ہندوستانی ہوگا جو اپنی مسلح فوج کے جوانوں پر فخر نہ کرتا ہوگا۔ ہر ہندوستانی، چاہے وہ کسی بھی علاقے، ذات، مذہب، عقیدہ یا زبان کا کیوں نہ ہو، اپنے فوجیوں کے تئیں اپنی خوشی اور حمایت ظاہر کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے۔ ہندوستانیوں نے کل 2016 میں ہوئی سرجیکل اسٹرائک کو یاد کیا تھا، جب ہمارے فوجیوں نے ملک پر دہشت گردی کی آڑ میں پراکسی وار کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دیا تھا۔ ملک میں الگ الگ مقامات پر مسلح افواج نے نمائش لگائی تاکہ زیادہ سے زیادہ شہری، خصوصاً نوجوان نسل اپنی طاقت سے واقف ہو سکے۔ شکریہ۔